अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। पाकिस्तान के मुआशी हालात, दुनिया की सूरत हाल और फिर पाकिस्तान को बार बार इंगेज करना। कल और परसों से जो मामलात चल रहे हैं वो बलूचिस्तान के अंदर ये जो हमले किए गए 12 से 15 शहरों के अंदर किए गए। अब इसके अंदर बार बार जो है ना एक नैरेटिव बनाया जाता है कि 12 शहरों पर कब्जा हो गया, फिर बाद में छुड़ा लिया, ये हो गया वो हो गया। एक साइड कहती है कि जनाब ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का रिस्पांस हुआ है, दूसरी साइड ये कहती है कि जो न्यूट्रल हैं, जो अपनी राय रखते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। एक जो फसादी हैं, जो फितनतुल हिंदुस्तान का, फितनतुल अर्ज़ का जो हिस्सा है जिसमें पीटीआई भी शामिल है, उनकी बात नहीं कर रहा। अच्छा, वो ये कहते हैं कि जनाब ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का ऑपरेशन हुआ, ऐसे रिकवर कर लिया। एक कहते हैं कि हुआ ही क्यों, पहले से होना चाहिए था। उसके ऊपर दो जो इंसान अपनी राय रखेंगे, बात करेंगे, जो मालूमात मिली हैं उसको शेयर करेंगे। देखें, एक तो बात ये होती है कि जब कोई एक्शन करता है ना इस किस्म का, तो जो इंटेलिजेंस के इदारे होते हैं ना वो बहुत दूर अंदेशी के साथ सोचते हैं। उनके पास एक्सपर्टीज़ होती हैं, उन्होंने इन मामलात को फेस किया हुआ होता है, उनको पता होता है ये कैसे किए जाते हैं और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें कार फरमा होती हैं। वो ज़्यादा शेयर नहीं करते, लेकिन सारी मालूमात जो है ना मिलती हैं, नेट पर भी मिलती हैं बेहतरीन तरीके से। और ये कोई ऐसी ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन चलें मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें शेयर करता हूँ। और ये जो मालूमात हैं ये कोई ऐसी ख़ास नहीं है कि मतलब कोई अंदर खाने कोई ढूंढी है, ये सारी चलती हैं। देखिए, जब कोई ऐसा काम यानी कि करता है, जैसे कि एक बीएलए एक ऐसा नेटवर्क है जिसके अंदर अरबों रुपया खर्च किया जाता है इंडिया की जानिब से, और पूरा फैसिलिटेट किया जाता है। और बहुत सारे हमारे जो ब्रदर दोस्त ममालिक हैं उनकी भी आशीर्वाद हासिल है, उनके फंड्स भी हो सकता है कि हासिल हों। कंफर्म नहीं है, लेकिन ये कहा जाता है कि बहुत पॉसिबल है, क्योंकि अगर बलूचिस्तान खुशहाल होता है, पाकिस्तान खुशहाल होता है, सिंध खुशहाल होता है, पंजाब, केपी, तो इसके अंदर जो उनसा ना सबका ही फ़ायदा है। तो ये ये अपना कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और ये जितना एरियाज़ है ना, ये सारा डेवलप होना शुरू हो जाएगा खुद ब खुद। लेकिन जो दिल है ना, जो मरकज़ है, वो बलूचिस्तान ही है। इसलिए कि ईरान के साथ साथ फिर ये पूरे यूरोप का रास्ता है, इसलिए यहाँ पे नफ़रतें फैलाई जाती हैं, बाकायदा लोगों को बताया जाता है। हालांकि एक बात आप जहन में रखें कि पूरी दुनिया ये कहती है कि यार आदादो शुमार तो देखो, अगर खुदा ना खास्ता बलूचिस्तान को अलहदा किया जाए तो इस पूरे खत्ते के अंदर फसाद ही फसाद होगा। और ये अफगानिस्तान के लोग बहुत अय्याशी में हैं इस वक्त में, जिस जो भूख यहाँ पे आएगी इस बलूचिस्तान के अंदर आएगी, अगर अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता इस तरीके की कोई बात हो। लेकिन क्योंकि दिमागों को मऊफ कर दिया जाता है, तो ये बताया जाता है कि जनाब रहमतें ही रहमतें आ रही हैं सब तरफ से, खाने ही खाने आ रहे हैं, मनो सलवा उतर रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। तो होता क्या है, मैं इंटेलिजेंस ये इस ऑपरेशन के ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, क्या इसकी इतलात थी? तो बिल्कुल इतलात थी। अंदाज़ा था कि गैदरिंग हो रही है, ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन उसको रोकना क्या इतना आसान होता नहीं। क्योंकि ये होता है कि जो बीच में लोग होते हैं ना, बहुत सारे के बारे में इन्फॉर्म्ड होते हैं कि ये लोग हैं, लेकिन जब तक ये एक्शन नहीं करेंगे तब तक हम कुछ कर नहीं सकते। अगर हम पकड़ेंगे तो ये बाज़ा औक़ात ऐसा होता है कि लास्ट मोमेंट में ये नहीं भी राज़ी होते, यानी कि 500 बंदे का प्रोग्राम बना, 100 बंदा आ गया, 150 बंदा आ गया, बाकी सारे स्किप हो गए, क्योंकि ये ऑर्गेनाइज नहीं है ना। पैसे दे के इनको काबू में किया जाता है, मकरूज बनाया जाता है, अय्याश बनाया जाता है। ये एक फैक्टर इस तरह के कामों का, जिस तरीके से, क्योंकि ये बहुत बड़ी कोई वो नहीं है। ये बहुत सारे, ये फाइनेंस के थ्रू हो रहा है, तो कोई नज़रिया इतना बड़ा नहीं है। अब मैं आपको बताऊं कि फौरी एक्शन क्यों नहीं होता। जैसे ही ये एक्शन लिया गया, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें, एक तो जहन साजी बड़ी स्ट्रांग होती है, दूसरी कुछ मेडिसिन का इस्तेमाल होता है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है ना वहशत के अंदर होते हैं, तो उनको टाइम दिया जाता है। ये जो आम डाकू डकैत होते हैं ना, इनको भी टाइम दिया जाता है कि यार किसी तरीके से इनके अंदर डर आ जाए, भागने की एक चाहत आ जाए,
اور مرنے اور مار دینے کے وہ اس زون سے, اس اسپیل سے نکل جائیں. اور جب یہ ہوتا ہے پھر اس کے بعد ایکشن کیا جاتا ہے. ادروائز ایکشن اسی وقت میں ہونا تو سیکیورٹی فورسز کا کم نقصان ہوتا ہے اور عام عوام کا زیادہ نقصان ہوتا ہے, اس لیے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ بس اب میں مر رہا ہوں نا تو میں 5-10 مار کے مروں, جتنے ہو سکتے ہیں میکسیمم میں مار کے مروں, کوئی بھی ہو. وہ اپنے اس نظریے کو پھیلانے کی کوشش کرتا ہے. اس قدر جو ہے نا دماغ ان کے منتشر ہوتے ہیں اس وقت میں, تو پوری دنیا کے اندر جو ہے نا ایک ایکشن ایسا کیا جاتا ہے کہ جس میں ٹائم دیا جاتا ہے. یا پھر وہ کوئی خدا نہ خواستہ جیسے کہ جہاز اغوا ہو رہا ہے یا یہ, اس کے اندر تو ٹائم دیا ہی نہیں جاتا, ٹھیک ہے نا, اس میں تو ایکشن ہی ایکشن ہوتا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے کریں. لیکن اس طرح کی سچویشن میں اب 12 سے 15 شہروں کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ ایسے ہوئے. کچھ تو بڑے واقعات ہوئے ہیں جس کے اندر انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے, کہیں پہ وہ کامیاب ہوئے ہیں بینک شنگ لوٹنے اور اس ٹائپ کی کوئی لوٹ مار کے اندر وہ کامیاب ہوئے ہیں, اس لیے کہ جانے بچانا فرسٹ پرائیورٹی ہوتی ہے, بعد میں وہ قابو ہی آ جاتے ہیں. سیکنڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں, آپ کہہ لیں کہ شہروں کے اوپر جو ہے نا انہوں نے قبضہ کیا ہے. دیکھیں شہروں کی اگر 2-3 سڑکوں پہ وہ آگے کھڑے ہو گئے, 20 بندے کھڑے ہو گئے, 5 یہاں پہ, 5 یہاں پہ, 5 یہاں پہ, 4 جو ہے نا وہ انہوں نے قبضہ کی, یا آپ کہہ لیں کہ وہاں پہ 5-5, 6-6, 7-7 4 جگہوں پہ ایک شہر کے اندر وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کسی نے راکٹ لانچر پکڑا ہوا, کسی نے گنز پکڑی ہیں, آتے جاتے کو جو ہے نا تلاشی کر رہے ہیں اور یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اس کو آپ شہر پہ قبضہ نہیں کہہ سکتے, وہ پوائنٹس کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے کچھ روڈیں جو ہیں نا بلا کے پورا شہر وہ نیوز سے لے رہا تھا, کچھ بتا رہے تھے کہ یار میں ادھر کو گزرا ہوں, ادھر سے گزرا ہوں, پھر واٹس اپ یہ اور وہ, احتیاط کرو اس سائڈ پہ نہ جاؤ, ادھر نہ جاؤ, ادھر نہ جاؤ, یہ ہوتا رہا. ٹھیک ہے, نیوز بنانے والوں نے وہ نیوز اس طرح سے بنائی, شہروں پہ قبضہ ہو گیا, فلانے شہر پہ قبضہ ہو گیا. شہر کے کسی کچھ جگہوں پہ انہوں نے حملہ آور ہوئے اور کچھ روڈیں جو ان سی تھی نا وہ کچھ ٹائم کے لیے وہ قبضے میں لی. تو اب ان روڈوں کے اوپر کہہ دیا جائے کہ جناب پورے شہر پہ قبضہ ہو گیا. نہیں, ایسا نہیں یہ, لیکن غلط العام میں یہ کہا گیا. پھر اس کے بعد جو سیکیورٹی فورسز تھیں وہ الرٹ ہوئیں, وہ ایکشن کے اندر آئیں, پھر انہوں نے دیکھا, ان کو خاص ایک ٹائم دیا کہ ان کو نکلنے کی پڑ جائے. جو لیڈرشپ ہوتی ہے ان لوگوں کی, پھر وہ جو خودکش ہوتے ہیں ان کو چھوڑ دیتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے یہ مظلوم ہے, مارا جائے بہتر ہے. اس کو کہتے ہیں کہ تم یہاں پہ ٹھہرو, ہم اور لے کے آ رہے ہیں, یوں کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. وہ بیچارے سادے ہوتے ہیں, مارے جاتے ہیں. کچھ تو آتی مرنے کے لیے, وہ تو ایک علیحدہ کہانی ہے, لیکن جو دوسرے ہیں وہ تو یہ آپ کہیں کہ یہ ایکشن دیر سے ہوا, ایسا نہیں, کیا متوقع تھا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایک اور سینس جس سے آپ کو اندازہ ہوگا, جو کہ مطلب اس وقت میں ساری چل رہی ہیں. انڈیا مسلسل انویسٹ کر رہا ہے اور پاکستان کو ڈیسٹیبل کرنے کی, ایران کو ڈیسٹیبل کرنے کی, پورے مڈل ایسٹ کو ڈیسٹیبل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. مڈل ایسٹ کے کچھ ممالک جو ہیں نا وہ انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یار اس خطے میں فلانا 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 ہو اور ہم نہ ہوں. ٹھیک ہے, یہ ساری چل رہی ہے, ہم نہ ہو, فلانا نہ ہو, جتنی مرضی دنیا کے اندر بربادی پھیلتی رہے, بس ہم بچ جائیں. تو وہ بچتے تو وہ بھی نہیں, وہ تو بہت بھیانک خطرے کے اندر آتے ہیں. تو کیا ان کو جواب دیے بغیر ایسا ہوگا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. تو یہ بات جو تھی نا کافی دنوں سے یہ زیر گردش تھی اور بہت حکمت عملی کے ساتھ چلا جا رہا ہے. اس وقت میں صرف روکا جا رہا ہے, سٹیبل ہویا جا رہا ہے, اکانومی کے معاملات کے اوپر فوکس کیا ہوا ہے اور دفاع کے اوپر آئے ہوئے ہیں. پاکستان صرف اور صرف دفاع پہ ہے اور پاکستان کہتا ہے کہ ہم نے کسی قسم کی دہشت گردی کے چکر میں نہیں پڑنا, اس وقت کم از کم بالکل بھی نہیں پڑنا. لیکن کیا اس کو چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں, یہ بات بالکل ذہن میں رکھیں آپ کہ پاکستان ایک ایک چیز کو فائل کے اوپر فائل بنا کر جو نہ رکھتا جا رہا ہے, اور وہ کہہ چکا ہوا ہے, میسج دے چکا ہوا ہے انٹرنلی کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں نا, ان سب کا جواب آپ کو دینا ہوگا. تو وقت آئے گا اور بہت دور نہیں ہے, نزدیک ہی ہے. پھر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں نا, جیسے انڈیا کی میں بڑی طاقت کہہ رہا ہوں, وہ پھر جب پریشان ہوتی ہیں نا تو ان کی پریشانیاں بھی بڑی ہوتی ہیں. پاکستان جیسی جو طاقت ہے
جو کہ دفاعی اعتبار سے تو بہت اسٹرانگ ہے، معیشت کے اعتبار سے جو ہے نا وہ ایک نارمل طاقت ہے اس وقت میں. تو آنے والے وقت میں کیا ہوگا وہ دیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. اللہ حافظ.